الحمد لله نحمد ونصلي على رسول الكريم. ہر حال میں اللہ تعالیٰ پر اعتماد ہونا چاہیے. امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ غالباً سورۃ یوسف میں ایک جگہ تحریر فرماتے ہیں، میں نے اپنی تمام عمر میں تجربہ کیا کہ انسان اپنے کسی کام میں جب اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اور اعتماد کرتا ہے تو یہ اس کے لیے محنت و مشقت اور سختی کا سبب بن جاتا ہے، اور جب اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرتا ہے اور مخلوق کی طرف نگاہ نہیں کرتا تو یہ کام ضرور بے ضرور نہایت حسن اور خوبی کے ساتھ پورا ہو جاتا ہے. یہ تجربہ ابتدائی عمر سے لے کر آج تک، جبکہ میری عمر 57 سال کی ہے، برابر کرتا رہا، اور اب میرے دل میں یہ بات راسی ہے کہ انسان کے لیے بجوس اس کی چارہ نہیں کہ اپنے ہر کام میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور احسان پر نگاہ رکھے اور دوسری چیز پر ہر کس بھروسہ نہ کرے. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو اللہ تعالیٰ کی ذات و صفات پر یقین کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جزاک اللہ خیر.